دل کا ہے آنا ورنہ میں تو مر جاؤں میں تو مر جاؤں اگر یہ بھی سہارا جائے میں تو مر جاؤں اگر یہ بھی سہارا جائے سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا تیری شان
زمانے والے اور زیر مدفن تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیدار کرایا جاتا ہے. خوبصورت اشعار ہے. Yeah.
Bye.
دے کیا کیا تمہاری یاد سے دل کو Yeah.
आपने दिल से दान
Yeah.
اللهم آمين.
ہمارے چھوٹے بڑے جو بھی سکھا ہم سب کو مشکل کو بولو یا اللہ آپ جی کی تو کو بخش اللہ کوئی بول دو اللہ کوئی کو بخش اللہ کوئی بول دو گاڈ دینا جلسی فرمائے یا اللہ ہم گناہ گار ہمارا گناہ کو معاف شیطان نفس کو رکھو تو اس میں زمین حاصل سنا ہم سب کے دلوں کو اپنے دل سونا پڑتا ہے قیام کے روز سن حضور سے سنوں کا نام درہم کر چاہتا ہے سچا نمازی ہونا اس کے کام کے ذکر نصیب کرنا جدو اس حاضر غائب ان سب کو مجھے مخصوص روزگاروں کو روزگار تھا اگر روزگار لگے اس مرکز سے تھا میرے گھر کو گھر عطا میرے اولاد کو اولاد عطا اس گھر میں بچی بیٹھی ہوئے نیک سر رشتہ کا اس گھر میں رحمت کو مزید فرما رہنے والوں کو اتفاق اتحاد نصیب فرما نصیب ہر ساتھ میں تم سے یا اللہ تمام دوستوں کے لیے وسائل بتا آسانی بتا شہریے اس کے گھر والے کوشش کر رہے ہیں آسانی فرما جو رکاوٹ ہے کرم اپنے رحم و کرم سے سدو کر سکتے ہیں اللہ حضر صاحب اللہ عیسیٰ سے کرنا مرشد ہم سے راضی تھا ہمارے مرشد سے راضی تھا حضرت خواجہ میر گل صاحب کے عمل میں عمر میں برکت رسول نا فن نکر نا سرین افر نا فن نکر نا سرین افر نا فن نکر نا سرین اللہ وسیم بھائی بھی گھر والی بیمار ہے اللہ کو شفا عطا فرمائے مقیم کی والدہ بیمار ہے اللہ کو شفا عطا فرمائے روحانی کی سواری کو اللہ کو شفا عطا فرمائے یا اللہ جن جن گھروں میں ماں باپ حیات ہیں یا اللہ ان کی عمر فجر کی عطا فرمائے صحت عافیت عطا فرمائے یا اللہ ہمیں بڑے چھوٹے قدر قدر کرنے کی عشق احمد چاہیے حب مدینہ چاہیے جب ان کو دیکھ سکے وہ چشمہ بینہ چاہیے زندگی اور موت دونوں ان کے غم میں ہو ایسے جینا چاہیے ایسا مانا چاہیے مان سکے وہ بھی عطا فرمائے مان سکے وہ بھی عطا فرمائے سننا فین نفر ناصرین وفقلنا فین نفر فاتحین وفقلنا فین نفر غافرین ورحمنا فین نفر راہمین ورزقنا فین نفر رازقین وحدنا وجنا مقام الظالمین صلی اللہ علیہ وسلم